سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، کیا عجب گھڑی ہوگی، سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، کیا عجب گھڑی ہوگی، جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، جب درِ نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، آرزو ہے سینے میں گھر بنے مدینے میں، ہو کرم جو بندے پر بندہ پروری ہوگی، ہو کرم جو بندے پر بندہ پروری ہوگی، ہو کرم جو بندے پر بندہ پروری ہوگی، نام مصطفیٰ کی قسم، پرسکون میں اب تک نام مصطفیٰ کی قسم، پرسکون میں اب تک، تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی، تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی، کبریا کے جلووں سے کیا سما بندھا ہوگا، کبریا کے جلووں سے کیا سما بندھا ہوگا، محفل نبی جس دم عرش پر جی ہوگی، محفل نبی جس دم عرش پر سجی ہوگی، محفل نبی جس دم عرش پر سجی ہوگی، رحمتوں کے دروازے سو کھلیں گے اس کے لیے، رحمتوں کے دروازے، نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی ہوگی، نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی ہوگی، بات کیا ہے باد صبا اتنی کیوں معطر ہے، بات کیا ہے باد صبا اتنی کیوں معطر ہے، اتنی کیوں معطر ہے،
سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، سبز سبز گنبد کو چوم کر چلی ہوگی، تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی، تم بھی نام لو ان کا گھر میں روشنی ہوگی۔